السلام علیکم، سیالکوٹ پیجن کلب چینل میں ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ امید ہے کہ سب خیریت سے ہوں گے۔ تو دوستو، آج ہم اشفاق بھائی کو یہ 5 جوڑے بھیجنے لگے ہیں حیدرآباد، تو اسی کی پیکنگ کر رہے ہیں۔ یہ صبح کا ٹائم ہے، ابھی 6 بجے کا، تو ابھی اس کی پیکنگ کر کے ہم جا رہے ہیں اب ریلوے اسٹیشن سیالکوٹ کی جانب۔ اشفاق بھائی کو حیدرآباد جی پارسل بھیجنا تھا، تو صبح کا ٹائم ہے، مارکیٹ وغیرہ بھی بند ہے، یہ ساری دیکھیں آپ، روڈ وغیرہ سنسان ہے۔ تو یہ حیدرآباد پارسل کرنے لگے تھے، یہ وہی ہے جو اشفاق بھائی نے ہم سے خریدے تھے، یہ 5 جوڑے، یہی بس حیدرآباد بھیجنے جا رہے ہیں ہم۔ تو ہم اس وقت راستے میں ہیں، ریلوے اسٹیشن کی جانب جا رہے ہیں سیالکوٹ۔ دوستو، فائنلی ہم سیالکوٹ ریلوے اسٹیشن پہ پہنچ گئے ہیں۔ صبح صبح کے ٹائم ہے جی، دیکھ لیں، لوگ انتظار کر رہے ہیں ٹرین کا، 7 بجے کا ٹائم ہے جی۔ یہ ہیں جی وہ کبوتر جو اشفاق بھائی کو بھیجنے ہیں ہم نے حیدرآباد میں، یہ 5 جوڑے تھے وہ جو ہم بھیج رہے ہیں۔ دوستو، یہ فائنلی ہم نے جی پارسل رکھ لیا ٹرین میں، آپ دیکھ بھی سکتے ہیں سامنے یہ ٹرین کھڑی ہے، یہ لوگ اپنے اپنے پارسل رکھ لیا، ہم نے بھی رکھ لیا، دیکھ لیں جی۔ تو اسی کے ساتھ دوستو، ہمارا چینل ضرور سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیا کریں۔ تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو تک کے لیے ہم کو اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔